إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اس اللہ کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہوں جو ساری کائنات کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے برادران اسلام واجب الاحترام بزرگوں دوستوں عزیز ساتھیوں لائق احترام ماؤں اور بہنوں یہ محفل جو آج منعقد ہوئی ہے ایک نکاح کی محفل ہے اور اسلام نے نکاح کو عبادت مانا ہے عبادت اللہ تبارک و تعالی کی رضا کے لیے کی جاتی ہے جس کے اندر اپنی منمانی جس کے اندر اپنے خواہشات جس کے اندر اپنے آپ کو جیسے چاہے ویسے کر لینا اللہ تبارک و تعالی کے پاس قابل قبول نہیں جب تک ہمارے ذہنوں کے اندر نکاح عبادت ہے یہ نہیں مانا جائے گا تب تک ہم رسم و رواج کے چکر میں پھنس کے رہ جائیں گے یاد رکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں 11 نکاح کیے خود اور اپنی بیٹیوں کے 4 نکاح کیے اور اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیے اور اسی طرح سیرت نبوی کے اندر کئی ایسے واقعات آپ کو نظر آئیں گے جو نکاح کے عینی شاہد ہیں کہ اسلامی طریقے پر نکاح کیسے ہوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس معاشرے کی تشکیل دی اس معاشرے کے اندر نکاح کو کتنا آسان بنایا گیا نکاح کے اندر کس طرح کی چیزیں رکھی گئی یہ نکاح ہمارے لحاظ سے اسلام کا ایک پریزنٹیشن ہے ان لوگوں کے لیے بھی جو اسلام سمجھنا چاہتے ہیں ان لوگوں کے لیے بھی جو غیر اسلام طریقے سے سمجھتے ہیں کہ اسلام کے اندر فلاں چیز ہے دہشت گردی ہے یہ ہے وہ ہے ان سب کے لیے امن و سلامتی کا ایک پیغام یہ ہے کہ نکاح سنت کے طریقے پر کیا جائے سنت جو چیز ادا ہوتی ہے وہ عبادت کہلاتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان نکاح من سنتی نکاح میری سنت ہے دوسرے مقام پہ فرمایا فمن رغب عن سنتی فلیس منی جو کوئی بھی میری سنت سے اعراض کرے گا میری سنت کو چھوڑے گا میری سنت سے بے رغبتی کرے گا وہ مجھ سے نہیں ہے وہ امت مسلمہ میں سے نہیں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تزوج الولود الودود فإنی مکاثر بکم الامم یوم القیامہ لوگو زیادہ محبت کرنے والی زیادہ بچے جننے والی عورتوں سے نکاح کرو تاکہ میں کل کی قیامت کے دن اپنی
امت کے مجمع پر فخر کر سکوں گا. تو معلوم ہوا صرف ایک لذت نہیں ہے، صرف ایک حیوانی خواہش نہیں ہے، صرف ایک ایسا نہیں ہے کہ رسم کے طور پر ہو. اللہ تبارک و تعالی نے اس نکاح کو ہمارے لیے جائز نہیں بلکہ اپنے حبیب کے ذریعے سنت نہیں بلکہ کئی مقامات پر واجب ہو جاتا ہے، جیسا کہ سورہ نساء میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ، نکاح کرو تم عورتوں کے ساتھ. یہاں پر فَانْكِحُوا امر کا صیغہ ہے، انکح وہاں سے نکلا ہے صیغہ یہ فَانْكِحُوا، تم سب نکاح کرو. تو نکاح کو ایک حکمن مانا گیا ہے، جہاں سنت ہے اس سے بڑا درجہ اس کا کیا ہے، واجب کا بھی ہے جب کبھی برائی میں پڑنے کا اندیشہ ہے. یہ واحد مذہب ہے، اچھی طرح سنیے، یہ واحد مذہب ہے پوری دنیا کا جس کے اندر نکاح کو عبادت نہیں سنت نہیں بلکہ حکم مانا گیا اور تقرب الہی کا ذریعہ بتایا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ جتنا بھی عبادت کر لے وہ آدھا ایمان والا ہوتا ہے، لیکن جب نکاح کر لیتا ہے تو اس کی ایمان کی تکمیل ہوتی ہے. نکاح کرنے کے بعد اس کے ایمان کی تکمیل ہوتی ہے. آپ اٹھا لیجئے ہر مذہب کے لوگ نکاح کو، ازدواجی زندگی کو برا جانتے ہیں، اور کوئی اس کے رب سے قریب ہونا ہے تو کبھی زندگی میں کرنا ہی نہیں ہے. ہندوؤں کے پاس جوگیوں کا رواج ہے جو جنگلوں میں نکل جاتے ہیں اور وہ اللہ کے لیے کیا ہے کبھی نکاح نہیں کرتے، تو ان کا اپنا عقیدہ یہ ہے کہ ان سے ان کا رب بہت پیار کرے گا. اسی طرح عیسائیوں کے پاس دیکھیے، ان کو اگر اپنے اللہ کو منانا ہے، اپنے رب کو منانا ہے، قرب اختیار کرنا ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں، چرچوں میں چلے جاتے ہیں، عورتیں نن بن جاتی ہیں اور اسی طرح راہبائیں بن جاتی ہیں اور مرد راہب بن جاتے ہیں، جن کو کہا جاتا ہے کہ یہ شادی نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے بھائی؟ ہم اللہ سے قرب اختیار کرنا ہے، قریب اللہ کے بڑے اولیاء بننا ہے، نیک بندے بننا ہے، تو ہم شادی نہیں کرتے. اسی طرح یاد رکھ لیجئے جین مت کا، یہاں پر میں نے سنا تھا کہ اچھا خاصا آپ لوگ بھی جانتے ہیں، یہ بھی یہی ہے کہ اگر تم اللہ سے قریب بنو گے تو تم کو شادی نہیں کرنی ہے. یہ پورے فلسفے جتنے بھی ہیں نا سب غیر فطری فلسفے ہیں، اور اس کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کی سنت کو جاری کر کے توڑا کہ بدبختو یہ میں نے خود انسان کو بنایا اور انسان کے بارے میں میں خود اچھی طرح جانتا ہوں. الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، سورہ ملک کے اندر فرمایا میں نہیں جانتا انسان کے بارے میں جبکہ میں ہی اسے پیدا کیا ہوں، میں بڑا باریک بین بھی ہوں، باخبر بھی ہوں، میں جانتا ہوں انسانی فطرت کے اندر جیسے پیٹ کو بھوک لگتی ہے ویسے جسم کو بھوک لگتی ہے. اس کے لیے جائز طور پر نکاح ہے، ناجائز طور پر زنا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کر کے بتلایا، اپنی بیٹیوں کی کروا کے بتلایا، اصحاب رسول اللہ کو حکم دے کے بتلایا. اللہ کا قرب اگر تلاش کرنا ہو تو تمہیں شادی کرنا ہے. کتنا الٹا فلسفہ ہے دیکھیے. ایک طرف مذاہب وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ شادی نہ کرو تو تمہیں اللہ کا قرب، تمہارے رب کا قرب، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں ولی بنائے گا. اسلام کہتا ہے کہ اگر تم اللہ کا قرب حاصل کرنا ہو، تم آگے آنا ہو، مکمل ایمان والا بننا ہو تو تم شادی کرو. شادی کرنے سے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوتا ہے. مجرد زندگی اسلام نے کبھی اہمیت نہیں دی، تنہا زندگی گزارنے کی کبھی اسلام نے اہمیت نہیں دی. تو میرے مسلمان بھائیو، سب سے پہلی چیز یہ سمجھو کہ یہ نکاح تمہارے اپنے منمانی طریقے کے لیے نہیں آیا. نکاح عبادت ہے جیسے نماز عبادت ہے. کوئی بندہ کہتا ہے کہ مجھے تو قیام میں کھڑے ہونا عجیب لگتا ہے جی، سیدھے میں پہلے سجدے جاؤں گا پھر اس کے بعد قیام میں کھڑے ہوں گا. اللہ کی قسم کھا کے پوچھتا ہوں، کیا اس کی نماز قبول ہوگی؟ نہیں قبول ہوگی. کیوں؟ کہ اس نے اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے پہ نماز نہیں پڑھی. بعینی ہی اسی طرح یاد رکھیے، نکاح خود بھی ایک عبادت ہے. ہمارا فلاں رواج ہے، ہمارا فلاں منصب ہے، ہم ایسے ایسے کرتے ہیں، یہ کیسے ہم چھوڑ سکتے ہیں، عورتیں ہماری یوں کہتی ہیں. اللہ کی قسم یاد رکھو، یہ سب چیزیں میدان حشر میں تم اللہ کے پاس پیش کر کے عذر بری نہیں ہو سکتے. نکاح اللہ کے رسول نے فرمایا میری سنت ہے،
سنت عبادت ہوتی ہے، عبادت وہی ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا۔ آپ کو میں بتلاؤں کہ اللہ کے رسول کے عہد مبارک میں کیسے نکاح ہوتے تھے، کتنے سمپل تھے، کتنے آسان تھے۔ اللہ کی قسم یاد رکھیے، جس قوم میں شادیاں مہنگی پڑ جائیں گی زنا عام ہو جائے گا، جس قوم میں شادی سستی رہے گی زنا کبھی نہ ہوگا۔ آج ہمارے اندر زنا، آج ہمارے اندر فحاشی، آج ہمارے اندر عریانی اس وجہ سے آتی ہے کہ ہم نے شادی کو بہت بڑا مسئلہ بنا لیا ہے۔ کروڑوں کا چاہیے، لاکھوں کا چاہیے، لین دین جہیز کے نام پہ۔ ابھی یہ سجی سجاوٹ دیکھیے کتنے پیسے خرچہ ہوں گے اگر یہ اللہ کی راہ میں لگا دیے جائیں، اگر یہ مدارس کے خرچوں میں لگا دیے جائیں۔ اللہ تبارک و تعالی توفیق دینا ہے، بولنا میرا کام ہے، آپ مجھے پسند کرو یا نہ پسند کرو، کہو کہ جاوید نے میرا بلا بنایا، کیا بگاڑ دیا محفل کو، اس سے مجھے کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے۔ لیکن کل میں حشر کے میدان میں کھڑا ہونا ہے اور مجھ سے سوال ہوگا، تو جانتا تھا، تو ایسے جگہ گیا تھا جہاں پر ناجائز طور پر کام ہو رہا تھا، تو نے دیکھا پھر بولا کیوں نہیں، لوگوں سے ڈر گیا۔ اللہ تبارک و تعالی اور میرا معاملہ ہے، میں پوری صاف دلی کے ساتھ آپ کے ساتھ پہنچاؤں گا، ماننا نہ ماننا تمہارا اپنا اختیار ہے، لیکن اللہ کی قسم یاد رکھو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا طریقہ نہیں ہے مسلمانوں۔ اس طریقے سے کیا ہے، آپ لوگوں کو بدلنا ہوگا، آپ لوگوں کو ثابت کرنا ہوگا کہ اللہ کے رسول جہاں اسٹاپ رکھیں وہی فل اسٹاپ ہے، جہاں اجازت دیں وہی اجازت ہے۔ سماج کوئی نہیں، رسم کوئی نہیں، تہذیب کوئی نہیں، ثقافت کوئی نہیں جس میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گائیڈنس نہ دیا ہو، راہ نہ بتلائی ہو۔ پھر کیوں اوروں کی راہ پہ چلتے ہو، جس اسلام کو پورے طور پر اللہ کے رسول نے اپنانے کا حکم دیا، اللہ تبارک و تعالی نے اپنانے کا حکم دیا، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، کہا کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، تمہارے من مانی کا اسلام نہیں، مسجد میں گئے تو مسلم ہو، باہر نکلے تو جو چاہے کرو، کمرے میں گئے تو جو چاہے کرو، شادیوں میں جو چاہے کرو۔ نئے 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 میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالی ایک ایک منٹ کا حساب لینے والا ہے، ایک ایک کام کا حساب لینے والا ہے۔ بعض لوگ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی میں خاندانی مالدار ہوں، بھائی کسی کا میں نے کیا نہیں کیا، ظلم کر کے نہیں کمایا، کسی کے پاس سے میں جھپٹا نہیں، ڈاکہ نہیں ڈالا، میرا اپنا پیسہ ہے، وراثت میں مجھے ملا ہے، میں اچھے طریقے سے شادی کرنا چاہتا ہوں، تو یاد رکھیے میرے مسلمانوں کہ یہ چیز بھی روا نہیں رکھی جا سکتی جب تک کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت نہ دے دے۔ میں آپ کو بتاؤں عہد نبوی کے اندر نکاح کیسے ہوتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں جن کا نام عبد الرحمن بن عوف ہے، بڑے پیارے صحابی ہیں، اور یہ دراصل عشرۃ المبشرہ کے اندر آتے ہیں، ان دس صحابہ کے اندر جن کو اللہ کے رسول نے الگ الگ نام لے کے جنت کی بشارت دی تھی۔ ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، کہ ابو بکر جنت میں ہے، عمر جنت میں ہے، عثمان جنت میں ہے، علی فی الجنہ، علی جنت میں ہے، اسی طرح عبد الرحمن بن عوف فی الجنہ، عبد الرحمن بن عوف جنت میں ہے۔ یہ جنتی صحابی اصل میں مکے والے تھے، ہجرت کر کے جب مدینہ پہنچے تو ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا، بالکل غریب الدیار۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین کا مسئلہ سالو کرنے کے لیے انصار کے لوگوں کو بھائی چارہ کرایا، یعنی ایک انصاری کو بلایا، ایک مہاجر کو بلایا، کہا کہ آج سے تم دونوں بھائی بھائی ہو، ان دونوں کی ایک دوسرے کی مدد کرنا۔ ایسے ہی جب وہ پہنچے نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انصار ایک صحابی عبد الرحمن بن عوف کے ساتھ بلایا جن کا نام تھا سعد بن الربیع، کیا نام تھا، سعد بن الربیع، ان کو بلایا اور کہا کہ دیکھو تم دونوں آپس میں بھائی بھائی ہو۔ تو عبد الرحمن بن عوف کو یہ لے گئے اپنے گھر اور کل سامان اکٹھا کیا اور رکھ کے کہا کہ دیکھو میرے گھر کا یہ کل سامان ہے، آدھا تمہارا آدھا میرا، کیونکہ آج تم اللہ کے رسول کے قول کے مطابق بھائی بھائی ہو، میرے دو باغ ہیں، ایک باغ تم لے لینا، ایک باغ میرا رہے گا۔ حتیٰ کہ انہوں نے اپنی بھائی چارگی میں اس اللہ کے رسول کا صرف ایک قول،
حالانکہ یہ پیدائشی بھائی نہیں تھے، ان کے باپ ایک نہیں تھے، اللہ کے رسول کے ایک ایک قول کو کیسے مانتے ہیں صحابہ، یہ سمجھو۔ اللہ کے رسول نے کہا آج سے بھائی بھائی، تو انہوں نے اپنا کل اثاثہ آدھا کر کے کہا کہ آدھا تمہارا آدھا میرا، اور اتنا ہی نہیں کہا کہ میری دو بیویاں ہیں۔ ابھی پردے کا حکم نازل نہیں ہوا تھا، پردے کا حکم پانچ ہجری میں نازل ہوا، اور یہ واقعہ ایک ہجری کا ہے، تو انہوں نے کہا کہ میری دو بیویاں ہیں، دیکھ لو جس کو تم پسند کرو میں طلاق دیتا ہوں، عدت کے بعد نکاح کر لینا۔ یہ بھائی چارہ تھا۔ عبد الرحمن بن عوف نے کہا کہ اللہ آپ کے مال میں، اپنے گھر میں، آپ کے کیا اہل و عیال میں برکت دے، مجھے کچھ نہیں چاہیے، آپ نے جو کچھ بھی محبتیں دی ہیں وہ اپنی جگہ، لیکن مجھے صرف بازار کا راستہ بتا دو، میں خود کچھ کر لوں گا، کما لوں گا، اپنی زندگی بنا لوں گا۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ وہاں کا جو بازار تھا بتا دیا، تو وہ کہتے ہیں کہ میں صبح سویرے جنگل جاتا تھا، لکڑیاں لیتا تھا اور آ کے مارکیٹ میں بیچتا تھا، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے کیا ہے کچھ پیسے دے دیے۔ تو ایک مرتبہ وہ آئے نماز کے لیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ دلہا جو رنگ کا عطر لگاتا، یعنی خاص عطر ہوتا تھا اس زمانے میں، جو لگاتا تھا تو یہ نشانی ہوتی تھی کہ یہ دلہا ہے، یعنی قریب میں شادی ہوئی ہے، اس طرح کا کیا ہے رنگ اللہ کے رسول نے دیکھا عطر کا۔ تو عبد الرحمن بن عوف کو بلایا، پوچھا اے عبد الرحمن کیا تم نے شادی کر لی؟ کہا کہ ہاں اللہ کے رسول میں نے شادی کر لی۔ کتنا سمپل ہے، دیکھیے اللہ کے رسول خود مدینے میں ہیں، نہیں بلایا، ہاں برادری کو بلانا، فلاں کو بلانا، ارے اللہ کے رسول کو نہیں بلایا شادی میں، پتا بھی نہیں اللہ کے رسول کی کہ عبد الرحمن بن عوف کی شادی ہو گئی، اتنا سمپل، اللہ کے رسول کو پوچھنا پڑا شادی ہو گئی؟ کہا کہ ہاں شادی ہو گئی۔ اچھا تو ہم ہوتے تو کیا بولتے، ارے چھپے رستم نکلے جی، تم کچھ نہیں بتایا، قریب دوست کو نہیں بتایا، اپنے امیر کو نہیں بتایا، فلاں اللہ کے رسول کو نہیں بتایا، اور اللہ کے رسول نے کوئی مائنڈ نہیں کیا، کوئی سوال نہیں پوچھا کہ کیوں نہیں بتایا، بلکہ پوچھا تو الٹا کیا پوچھا، مہر دیا، کتنا لیا نہیں پوچھا، کتنا دیا پوچھا ہے، لینے کا کوئی تصور اسلام میں نہیں ہے، کوئی تصور نہیں ہے، کوئی تصور نہیں ہے، جہیز جیسے شراب حرام ہے ویسے ہی حرام ہے، کوئی تصور لینے کا نہیں ہے۔ کوئی ایک حدیث ثابت کر دو حدیث کے ذخیرے کے اندر کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لینے کا کوئی تصور دیا، لڑکی والوں پہ کوئی بوجھ نہیں، لڑکی والوں پہ لینے کا کوئی تصور نہیں، یہ ویسے ہی حرام ہے جیسے شراب حرام ہے۔ پوری ذمہ داری کے ساتھ جاوید کہتا ہے، ایسے ویسی بات نہیں کہہ رہا ہے، یہ پوری ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں، ویسے ہی حرام ہے جیسے شراب حرام ہے۔ تو یاد رکھیے اللہ کے رسول نے انہیں پوچھا کیا دیے، پوچھا کیا تم نے مہر دیا، کیا لیے سوال نہیں ہے، کیا دیا؟ کہا کہ اللہ کے رسول کھجور کی بیج کے برابر سونا میں نے دیا تھا مہر میں۔ اچھا پھر یہ نہیں پوچھا کہ کیا دعوت رکھی نکے کی، نکے کی دعوت کا کوئی تصور نہیں ہے اسلام میں، نکے کے کھانے کا کوئی تصور نہیں ہے اسلام میں۔ اللہ کے رسول نے پوچھا تو کیا پوچھا پتا ہے عبد الرحمن بن عوف سے، پوچھا کہ اولیم ولو بشاتن، ولیمہ کیا؟ کہا کہ اللہ کے رسول ولیمہ نہیں کیا۔ کہا کہ ولیمہ کر، ایک بکری کیوں نہ ہو، یہ حکم ہے، ولیمہ تو ہے نہیں، نکے کی بڑی بڑی شاندار لاکھوں کی دعوتیں ہو رہی ہیں، یہ کہاں کا اسلام ہے، کس نے بتایا ہے یہ اسلام ہے، نکے کے کوئی تصور نہیں، دلہا کے اوپر ذمہ داری ہے، خوشی اس کی ہے، لڑکی کا تو گھر سے لڑکی جاتی ہے، باپ کو غم ہے، وہ کیا کھانا کھلائے۔ بھائی جس نے 25 سال، جس نے 20 سال، جس نے 18 سال، جس نے 17 سال اپنے لخت جکر کو خون پسینہ ایک کر کے بڑا کیا، وہ اپنے گھر سے تمہارے حوالے کر رہا ہے، دلہا کے گھر حوالے کر رہا ہے، تو اس کو کون سے خوشی کا موقع ہے، وہاں تو غم کا موقع ہے، خوشی تو دلہا کو ہے جو کہ بنا بنایا کیا ہے، لے کے آیا اپنا گھر بسایا، تو اس خوشی میں کھلانا اس کی ذمہ داری ہے، لڑکی والوں کی کوئی ذمہ داری نہیں بنتی، کوئی ذمہ داری نہیں بنتی۔ اللہ کے رسول نے پوچھا ولیمہ کیا؟ کہا کہ نہیں۔ تو اللہ کے رسول نے حکم دیا اولیم ولو بشاتن، ولیمہ کرو، ایک بکری ہی کیوں نہ ہو، یعنی کمزور کتنا بھی ہو تم، غریب کتنا بھی ہو، اپنی وسعت کے مطابق ولیمہ کرو، ولیمہ سنت ہے، ولیمے کے لیے پوچھا گیا، نکے کی دعوت کا کوئی انتظام کمی نہ ہوا۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسوہ دیا۔ ایک بہت بڑا مسئلہ ہمارے ہاں غلط فہمی، بلکہ غلط العام یہ پایا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول نے اپنی بیٹی فاطمہ الزہرا کا تو جہیز دیا نا جی، ہم پڑھتے ہیں نا، قاضی بولتے ہیں نا، سب جھوٹ ہے،
کوئی صحیح روایت سے ثابت نہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جیب سے ایک پائی بھی دی ہو. میں آپ کو وہ واقعہ بھی سناتا ہوں, وقت ہے تو سن لیجئے, وہ واقعہ بھی میں آپ کو سناتا ہوں. حضرت فاطمۃ الزہرا کی شادی کیسے ہوئی, جو کہ اللہ کے رسول کی سب سے لاڈلی بیٹی تھی, سب سے محبوب ترین تھی, اتنی محبت کرتے تھے اللہ کے رسول. جب بھی سفر سے نکلتے تو آخری میں ملاقات کرتے, اور جب بھی سفر سے واپس لوٹتے پہلے جاتے فاطمہ کے گھر رضی اللہ عنہا, پھر مل کے تمام ازواج سے آ کے ملتے. جب وہ آتی تو اللہ کے رسول اٹھ کے پیشانی پہ بوسا دے کے حضرت فاطمہ کو اپنی سیٹ کے قریب بٹھاتے اور کہتے تھے کہ یہ ہیں جن کو کسی نے ان کو ایزا دی, تکلیف دی, اس نے مجھ کو تکلیف دی. یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سیدت النساء اہل الجنہ, فاطمہ کون ہے؟ صرف یہاں کی سردار نہیں ہے, جنت کی عورتوں کی سردار ہے. ان کی شادی کیسے ہوئی پتہ ہے؟ کوئی بینڈ نہیں, کوئی باجا نہیں, کوئی پھول نہیں اڑ رہے ہیں اوپر سے, کوئی گلاب کی پنکھڑیاں نہیں پھینک رہا ہے, کوئی لائٹنگ نہیں ہو رہی ہے, کوئی بڑے بڑے کھانے کی دعوتیں نہیں ہو رہی ہیں. اللہ کی قسم اتنا سمپل کہ تم تصور بھی نہیں کر سکتے. حضرت علی رضی اللہ عنہ جو کہ بعد میں شوہر بنے, وہ کہتے ہیں کہ جب میں جوان ہوا, وہ وقت تھا جب کہ ابھی غزوہ بدر ہوا تھا, اللہ کے رسول کے پاس مال غنیمت آیا ہوا تھا, مملکت تھی, حکومت تھی. یہ نہیں مت سمجھو کہ یہ مکی دور میں ہوا, اچھی طرح ذہن میں رکھو, مکی دور میں واقعتاً مسلمان غریب تھے, لیکن مدنی دور میں اللہ نے دنیا کھول دیا, اور غزوہ بدر کے بعد تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت نبی کے بھی تھے, رسول کے بھی تھے, حاکم کے بھی تھے, بادشاہ کے بھی تھے, اور اس وقت مال غنیمت کا مال پڑا ہوا تھا, دشمن ڈرا ہوا تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چاہتے تو کروڑا پیسہ جمع ہو سکتا تھا, لیکن اللہ کے رسول نے کبھی دنیا کو نہیں چاہا. دعا کی تو بھی یہی دعا کی کہ اے اللہ ایک دن کھلا تو ایک دن بھوکا رکھ. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے. وہ دعا مانگے تو اللہ تبارک و تعالی نے پوچھا کہ اللہ کے رسول اگر آپ کہہ دیں مکے کے جتنی پہاڑیاں ہیں ان سب کو میں سونے کا بنا دوں, مکے کی جتنی پہاڑیاں ہیں میں ان سب کو سونے کا بنا دوں, تو اللہ کے رسول نے کہا کہ نہیں یا اللہ, مجھے دنیا نہیں چاہیے, مجھے ایک دن کھلا تو ایک دن بھوکا رکھ. جب کھلا تو شکر ادا کروں گا, جب بھوکا رکھے گا تو صبر کروں گا. صابر اور شاکر دونوں جنتی ہیں. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تھی. تو غرض سنو, اپنی بیٹی کا نکاح کیسے کیا, جو غلط فہمی ہے اس کو دور کرو. حضرت علی کہتے ہیں کہ جب مجھے معلوم ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ رضی اللہ عنہ کی شادی کرنا چاہتے ہیں, میرے دل میں تمنا تھی کہ میں پوچھوں, میں ہاتھ مانگ لوں, لیکن رعب دبدبا ایسے تھا, باوجود گھر میں پلنے بڑھنے کے, اللہ کے رسول کے چچا زاد بھائی ہونے کے, ہمت نہیں پڑ رہی تھی کہ اس شخصیت کا ہاتھ مانگوں جو کہ سیدت النساء اہل الجنہ ہیں, پورے جنت کی عورتوں کی سردار ہیں, وہ کیسے ہاتھ مانگے. تو وہ ڈرتے ڈرتے حضرت علی کہتے ہیں کہ ایک موقع تھا جب دل میں یہ بات چھپائے ہوئے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا, تو اللہ کے رسول نے اپنے دل کی بات خود کہہ دی کہ علی, کیا فاطمہ کا ہاتھ مانگنے آئے ہو؟ مسئلہ حل ہو گیا. وہ جس کے لیے آ رہے تھے اللہ کے رسول نے خود جانچ لیا. ہاں, اللہ کے رسول بڑے نباس تھے, دیکھ کے پہچان جاتے تھے. ہاں, چہرہ دیکھا تو کئی کئی چیزیں کیا ہیں واضح ہو جاتی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ بات بالکل صادق آتی ہے کہ نگاہ بر کہیں, چہرہ آفتاب نہیں, وہ آدمی ہے مگر دیکھنے کی تاب نہیں. یہ دراصل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بہترین تجزیہ تھا کہ حضرت علی کی دل کی بات پڑھی, کہا فاطمہ کا ہاتھ مانگنے آئے ہو؟ کہ ہاں ہاں اللہ کے رسول. تو یہ نہیں پوچھا کیا رکھا ہے, کیا جائیداد ہے, کیسی ہمت پڑی, جبکہ اس وقت حضرت علی کہتے ہیں کہ میرے جیب میں کچھ پیسہ بھی نہیں تھا, حتیٰ کہ میرا گھر بھی خود کا نہیں تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اچھا, مہر دینے کے لیے کم از کم کچھ ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول کچھ نہیں, جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے میرے پاس مہر دینے کے لیے بھی کچھ نہیں ہے. کہا کہ یاد کر کے تو دیکھو کچھ نہ کچھ تو ملے گا. کہا کہ اللہ کے رسول آپ نہیں جانتے میری حالت کو, میں تو آپ ہی کے گھر میں پلا بڑا ہوں, میرے پاس اپنے پاس کا پیسہ بول کے کوئی چیز نہیں ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یاد دلایا کہ تمہیں معلوم ہے بدر میں جو زرہ تمہیں غنیمت میں ملی تھی, یعنی وہ کوٹ جو لوہے کا حفاظت کے طور پہ پہنتے تھے, جسے زرہ کہتے ہیں, لوہے کا ایک کوٹ ہوتا تھا جو جنگ سے
حفاظت کے لیے پہنتے ہیں وہ غنیمت میں ملی تھی حضرت علی کو غزوہ بدر میں, تو اللہ کے رسول نے یاد دلایا کہ وہ کوٹ تو تمہارے پاس ہے نا جو زرہ کہلاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت علی نے کہا, اے اللہ کے رسول وہ تو ایک فوجی سامان ہے, اسے نکاح ملا کے میں کیا کروں؟ کہا کہ یہ نہیں کہتا ہوں کہ نکاح ملاؤ, میں یہ کہتا ہوں کہ جاؤ اس کو بیچو, اس کے لحاظ سے جو کچھ بھی پیسہ اخرم آئے وہ مہر کے لیے تیار کرو یا زرہ ہی مہر میں دے دو. حضرت علی نے کہا کہ دل میں کہ مجھے کیا ہے, اب تو مہر کا انتظام کرنے کے لیے اللہ کے رسول نے خود راہ بتا دی, اپنی زرہ لے کے نکلے. راستے میں حضرت عثمان مل گئے جو بڑے مالدار صحابی تھے. انہوں نے پوچھا کہ علی کہاں جا رہے ہو؟ کہا کہ اصل میں مسئلہ میرا یہ ہے جی, اور معاملہ میرے پاس ایک پیسہ ایک کوڑی نہیں ہے. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ زرہ بیچ دو, یہی زرہ بیچنے کے لیے جا رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ کتنا بیچنا چاہتے ہو؟ مول تول ہوا کہ 480 درہم میں, اس زمانے کے لحاظ سے 480 درہم, ایک درہم چاہے چاندی کا ہوتا ہے, دینار سونے کے ہوتے ہیں, 480 درہم آج کے لگ بھگ 50,000 بنتے ہیں یا 1,00,000 کے قریب بنیں گے اگر چاندی کی ویلیو بڑھ گئی ہو, اگر کم ہو تو 50,000 کے قریب بنیں گے. ہاں, کیونکہ ایک درہم 3 گرام کے برابر یا 2.5 گرام کے برابر برابر بنتا ہے. تو یاد رکھیے مہر جو دیا یہ بالکل واہیات ہے کہ 15 کم 600 دیا. ہمارے یہاں چنئی میں مشہور ہے حضرت فاطمہ کا مہر کیا تھا بولے تو 15 کم 600 کہتے, یعنی 600 روپیوں کو بھی 15 روپے کم کر دینا کہتے. یہ جو ہے حضرت فاطمہ کا مہر تھا. اس وجہ سے کیا کرتے ہیں, بڑے بڑے شادیاں کرتے ہیں لیکن مہر دیکھو اتنا کم مقرر کرتے ہیں گویا کہ عورت کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کا مہر جو لیا وہ 15 کم 600 نہیں تھا, تقریباً آج کے زمانے کے 50-60 ہزار روپیے سے اوپر تھا, جو کہ انہوں نے 480 درہم جو کہ حضرت عثمان نے دیا تھا وہ لے آ کے مہر کے طور پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں رکھ دیا. تو اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان پیسوں کو لے جاؤ, ایک روپیہ بھی اللہ کے رسول نے اپنی بیٹی کے لیے نہیں دیا. یہ بہت غلط ہے جو مشہور ہو گیا کہ جہیز دیا. ہاں جہیز دیا, لیکن جہیز اپنے پیسے سے نہیں دیا. وہ حضرت علی جو مہر لائے تھے وہ مہر کا پیسہ پھر حضرت علی کو دیتے ہوئے کہا کہ علی جاؤ فاطمہ کے لیے ایک تکیہ, ایک چٹائی, چند برتن, یہ ضرورت کی چیزیں سب خرید کے لے کے رکھو. اور حضرت ام سلمہ خود کہتی ہیں کہ ہم نے رینٹ پہ کرائے پہ ایک حجرہ ایک کمرہ لیا تھا حضرت علی کی شادی کی رات گزارنے کے لیے, اس کمرے میں حضرت علی نے خود اپنے مہر کے پیسے میں لے آ کے وہ چیزیں رکھی جو مشہور کر دی گئی کہ اللہ کے رسول نے دیا. اللہ کے رسول نے کوئی چیز نہیں دی, دلہا کا جو مہر تھا اسی مہر سے اللہ کے رسول نے چیزیں خریدی اور وہاں پر رکھ دیا گیا. پھر اس کے بعد اعلان کیا کہ بھائی جو گلی میں گزر رہا ہے, جو مسجد میں بیٹھا ہوا ہے, ان سب کو بلاؤ اور کہہ دو کہ میری بیٹی کا نکاح. کوئی دعوت نہیں, کوئی بڑے بڑے 10-10, 20-20 روپیے کے رقے نہیں, کوئی بڑی بڑی فنکشن ہال نہیں. اللہ کے رسول نے کہا کہ جاؤ وہاں گلی کے کونے پہ کھڑے رہو, جو ہی آیا تو ان کو بھی بلاؤ, مسجد میں کون ہے ان کو بھی بلاؤ, ابو بکر عمر کو بلاؤ, سب بیٹھے ہوئے. اللہ کے رسول نے اعلان کیا کہ بھائی میں اپنی بیٹی کا ہاتھ حضرت علی کے ساتھ دیتا ہوں. خطبہ پڑا اور کہہ دیا کہ مہر کے ساتھ شادی ہو گئی, بس مسئلہ ختم. کہا کہ علی تم جاؤ ہم پہنچا دیں گے. رات کا وقت آیا تو خود حضرت فاطمہ کو اللہ کے رسول چلتے ہوئے بلا کے لے آ کے علی کے حجرے میں چھوڑ گئے. شادی ختم, کوئی نکاح کی دعوت نہیں, کوئی کھانا نہیں, کوئی شور و غوغا نہیں. ایسے سمپل تصور کر سکتے ہیں؟ اللہ کے رسول چاہتے تو نہیں کر سکتے تھے. اگر ایک اشارہ کر دیتے صحابہ کو کہ لاؤ میری بیٹی کی شادی ہے تو وہ اپنا گھر بار لا کے رکھ دیتے اور اس شان سے ہوتی کہ کائنات میں اس سے شان سے کسی کی شادی نہ ہوتی, لیکن یہ اسلام میں تھا ہی نہیں تو اللہ کے رسول نے کیا ہی نہیں. اگر کچھ اہمیت اس کی ہوتی تو اللہ کے رسول ضرور کرتے نا. تمہیں یقین نہیں ہے اللہ کے رسول جو راہ بتائیں اس سے بہتر کوئی راہ نہیں ہے؟ جب یہ یقین ہے تو اس راہ کو اپناتے کیوں نہیں؟ شادی بیاہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کا اسوہ موجود نہیں ہے, عبد الرحمن بن عوف کا اسوہ موجود نہیں. اور سنو اور سنو, اللہ کے رسول رات ہوئی حضرت فاطمہ کا ہاتھ پکڑا, وہی جوڑا جو پہنے ہوئے تھے, کوئی جوڑا نیا نہیں, وہی جوڑا جو پہنے ہوئے تھے, انہی کے ساتھ باپردہ طور پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حجرے میں پہنچایا اور اندر گئے.
کہا کہ فاطمہ یہ تمہارے شوہر ہیں، میں سمجھتا ہوں تمہارے لیے سب سے بہتر ہیں، اور علی سے فرمایا علی یہ میری بیٹی ہے، میں سمجھتا ہوں تمہارے لیے سب سے بہتر ہے، اور ازدواجی زندگی کا آغاز میرے لحاظ سے ابھی نہ کرنا جب تک کہ میں دعائیں نہ دے دوں۔ پھر اللہ کے رسول نے وضو کرنے کا حکم دیا اور خود کو ایک لوٹا پانی کا لے آنے کا حکم دیا، خود وضو کیا اور اس کا پانی تھوڑا تھوڑا کیا ہے ان بچوں پر، حضرت علی پر، حضرت فاطمہ پہ چھنکا اور دعا برکت کی، بارک اللہ لکما وبارک علیکما وجمع بینکما فی خیر، اللہ تم دونوں کی زندگی میں برکت رکھے، جب تک رکھے تم دونوں کے اندر لگاوٹ ملاوت محبت رکھے، جب تک تمہارے ساتھ یہ دونوں رہیں محبت اور رواداری اور اللہ کی رحمت برستی رہے، بس اتنی دعا ہے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول چھوڑ کے آئے۔ حضرت علی کہتے ہیں کہ اس کے بعد ہمیں اپنی زندگی گزارنے کے لیے فاطمہ کو اپنے ہاتھوں سے چکی پیسنا پڑتا تھا، اپنی کمر پہ گھڑے لے آنا پڑتا تھا، جس کی وجہ سے ہاتھ گس گئے تھے، جس کی وجہ سے درد شروع ہو گیا تھا۔ ایک مرتبہ غلام آئے ہوئے تھے، میں نے کہا کہ فاطمہ تمہارے ابا جان سے کہو ایک غلام ہی عطا کر دیں، اتنی مشکل جو پڑتی ہو تم کہ ہر روز تمہارے لیے کام ہوتا ہے، کام سے فرصت نہیں ملتی، شوہر کو کیا ہے خدمت کرتے کرتے تمہارے کیا چھالے پڑ گئے ہیں، تم کچھ نہ کچھ اللہ کے رسول سے کہہ کے ایک غلام لے لو، ویسے بھی غلام مدینے میں آئے ہوئے ہیں۔ تو وہ مانگنے کے لیے حضرت فاطمہ گئی تو اللہ کے رسول حجرے میں نہیں تھے، اما عائشہ تھی تو پوچھا کہ کیا آنا ہوا، کہا کہ میں اللہ کے رسول سے پرسنل بات کرنے آئی ہوں، اگر آئے تو بتا دینا کہ اللہ کے رسول کو کہ میں آ کے گئی تھی۔ جب وہ الگ چلے گئے واپس، اللہ کے رسول جب آئے تو اما فاطمہ نے کہا کہ آپ کی بیٹی آ کے گئی تھی اور پیغام دی تھی کہ آپ کو آنا ہے، اللہ کے رسول جیسے ہی سنا دوڑتے ہوئے پہنچے، محبت بہت زیادہ تھی، یہ نہیں کہ محبت نہیں تھی، محبت زیادہ تھی، لیکن محبت کا یہ معنی نہیں کہ اسراف کرو، فضول خرچی کرو۔ ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربه کفورا، سورہ اسراء کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اسراف کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں، شیطان کے بھائی ہیں، شیطان کے بھائی ہیں۔ کون ہے جو شیطان کا بھائی بننا پسند کرتا ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے اسراف نہ کرو، ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، بے شک اسراف کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں، وکان الشیطان لربہ کفورا، اور شیطان اپنے رب کا بڑا نمک حرام ہے، بڑا ناشکرا ہے۔ کون اس ناشکرے سے محبت کرنا چاہتا ہے؟ کون اس ناشکرے سے کیا ہے بھائی چارہ لگانا چاہتا ہے؟ تو اللہ کے رسول دوڑے پہنچے، پوچھا کہ فاطمہ تم آ کے گئی تھی؟ کہا کہ ہاں اللہ کے رسول میں آ کے گئی تھی۔ بولا بیٹی کہو کیا اصل مسئلہ تھا کہ تم آ کے گئی تھی؟ کہا کہ ابا جان مجھے اپنے آپ سے، اپنے ہی ہاتھوں سے، اپنے ہی پاؤں سے سب محنت کرنی پڑتی ہے، علی جو کچھ کما کے لاتے ہیں اس میں کھانا بھی مشکل سے ہوتا ہے ہمارا، لیکن سنا تھا کہ غلام کچھ آئے ہوئے ہیں، اگر ایک غلام آپ مجھے عطا کر دیں تو میرے لیے کچھ آسانی ہو جائے گی۔ تو اللہ کے رسول کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہا کہ فاطمہ میں تم سے محبت کرتا ہوں لیکن میں چاہتا ہوں کہ تمہارے سے زیادہ اہل صفہ کو ان غلاموں کی ضرورت ہے، تمہیں اگر تھکان ہوتی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن میں یہ نہیں چاہتا کہ محمد کی بیٹی لوگ یہ کہیں کہ انہیں غلام دے دیا، اہل صفہ کو چھوڑ دیا گیا، میں اہل صفہ کے لیے ان غلاموں کو رکھتا ہوں، تم اپنے ہاتھ سے کام کرو، اپنے ہاتھ سے سب کچھ انجام دو، ہاں بہت تھکان ہو جاتی تو میں تمہیں ایک نسخہ بتلاتا ہوں، رات سوتے وقت 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر، یہ کہہ کے پڑھ کے سو جاؤ، تمہاری پوری تھکان اتر جائے گی۔ یہ نبی ہیں، نبی یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، یہ سرور کائنات ہیں، یہ سید دو عالم ہیں، یہ سید العرب والعجم ہیں، جن کے ہاتھوں میں اگر چاہتے کہ اللہ تبارک و تعالی مدینہ اور مکے کی پہاڑیاں سونے کا کر دیتا، لیکن یہ اسوہ دینا نہیں چاہا اللہ کے رسول نے، کہا کہ میری بیٹی تم اپنے ہاتھ سے کرو کام اور دعائیں پڑھ کے سو جاؤ۔ تسبیح فاطمہ کے نام سے مشہور ہے یہ تسبیح، 34 مرتبہ اللہ اکبر، سبحان اللہ 33 مرتبہ، اور اسی طرح الحمدللہ 33 مرتبہ۔ یہ اگر تم بھی کر لو، محنت کرنے والے جتنے لوگ ہیں میں چیلنج کر کے کہتا ہوں کہ ان کی تھکان دور ہو جائے گی۔ سونے سے پہلے اللہ کے رسول نے اپنی بیٹی کو یہ نسخہ تو دیا، لیکن دنیاوی آسائش خرید کے نہیں دی، یہ اسوا بس نہیں۔ نکاح کی محفل ہے، میں آپ لوگوں کا زیادہ وقت لینا نہیں چاہتا، ویسے ہی مجھے پہلے ہی کہا گیا کہ آدھا گھنٹہ مولوی صاحب، پتہ نہیں کب چٹھی آ جائے میرے پاس، کہ میں سمجھتا ہوں جو واقعات پہنچایا ہوں، اگر صحیح سوچنے والا دماغ ہے، رب کی طرف پلٹنے والا دل ہے
تو یاد رکھو پھر کبھی ایسی شادیاں اپنے محلے میں آپ نہیں کروائیں گے. ہاں یہ اسلام نہیں ہے میرے بھائی. دل کی گہرائی, دل دکھتا ہے, ایک طرف انسانیت پائی پائی کو ترس رہی ہے, ایک طرف غریبی کیا ہے, ایک ایک روٹی کے نوالے کو برما ترس رہا ہے, ایک طرف وہی مسلمان ہیں کہ جو شادیوں میں لاکھوڑا دیتے, یہ کیسا دل کرتا ہے. ایک طرف ہماری بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں شادی نہیں ہو رہی ہے ان کو, ایک طرف ایک ایک بیٹی کے شادی پہ یوں اڑا دیتے, کبھی درد دل نہیں ہے. انما المؤمنون اخوة, مسلمان آپس میں بھائی بھائی. آفتیں کہاں کہاں ٹوٹ رہی ہیں, غربت کیسے ہمارے اوپر طاری ہے. اگر ان خرچوں کو جمع کیا جائے, سوشل سروس کے لیے ایک سینٹر یا آ کر ایک ٹرسٹ قائم کیا جائے, جو لوگ ایسی شادیاں کرتے ہیں وہ سمپل شادیاں کریں اور وہ شادیوں کا خرچہ وہ ٹرسٹ کو دیں, اس کے ذریعے سے لاکھوں غریبوں کی غریبی دور کی جائے, یہ کتنا اچھا ماحول ہے. غیروں سے سیکھو. میں نے واٹس ایپ میں پڑھا تھا, کسی یہی یو پی کا کوئی تھا کہ جس نے کیا ہے اپنے دونوں پارٹیوں سے بات کر کے پوچھا کہ اپنی شادی پہ کتنا لگاؤ, تو اس نے کہا میں 25 لاکھ لگاؤں گا. اسی طرح دلہا والوں سے پوچھا کہ تم کتنا لگاؤ, اس نے کہا کہ میں 50 لاکھ لگاؤں گا. تو دونوں بیٹھ کے, دلہا والے اور دلہن والے دونوں بیٹھ کے کہا کہ دیکھو تمہارے 50 اور میرے 25 کتنے ہو گئے, 75 لاکھ. ایسے کرو کہ ہم کیا ہے معمولی طریقے پہ کیا ہے شادی کر دیں گے, یہ 75 لاکھ کے لیے غریبوں کے لیے ایک بہت بڑی زمین لے کے ان کو گھر بنا کے دے دیں گے. جس نے 100 گھروں کو بنوایا اور 100 گھروں کو آباد کیا اسی شادی کے پیسے سے. یہ کیوں نہیں سوچتے آپ لوگ بھی؟ یہ خیر مسلم سوچتا ہے. تو یاد رکھیے مسلمانوں, اللہ تبارک و تعالی نے جو اسلام ہمیں دیا ان میں اسراف نہیں ہے. شادی سنت ہے, عبادت ہے, اسے عبادت کے طور پہ انجام دو. اصل اس میں کوئی کھانا پینا ہے نا, وہ ولیمہ ہے, اپنی وسعت کے مطابق ولیمہ کر لو, پھر اس کے بعد کوئی رسم و رواج نہیں. دعائیں ہیں اصل, دعائیں ہیں اصل, دعائیں ہیں اصل. دلہا دلہن جب ملتے ہیں, اسلاف کا یہ طریقہ ہے کہ دلہا کے تابع داری میں امامت میں دلہن 2 رکعت نماز پڑھ لے, پھر دعائیں کرے, پھر اپنی زندگی کا نیا آغاز کرے. یہی ہمارا سسٹم, یہی اللہ کے رسول نے دیا. ھذا وبالله التوفیق, صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد. اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروا انه هو الغفور الرحیم. اب کاروائی کی جائے گی نکاح کی. اگر کچھ وقت میں نے لے لیا ہے تو معذرت خواہ ہوں, اور کسی کو دل دکا ہے تو بھی بڑی ہی عاجزانہ طور پہ معافی مانگتا ہوں, لیکن جو میں کہنا ہے وہ میں کہنا ہے. اس کے لیے کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو میں اپنے آپ میں چھپا لوں. یاد رکھیے, کسی کو بھی دل دکھا ہے تو میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ معافی مانگتا ہوں, لیکن ساتھ میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ شادیاں آسان کرو, اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے پہ کرو. اگر تمہیں لٹانے کا ہی خیال آتا ہے نا, وہی پیسہ رکھ کے غریبوں میں لٹاؤ, تمہارے بچیاں آباد رہیں گی زندگی بھر. جزاکم اللہ خیرا.